آؤں گا پھر بلاد معاشر کا ایسی انرجی آ گئی کہ مطلب میں باپ ہوگا میں بتا نہیں سکتا, علی کا نام لینے سے ایک الگ ہی پاور آ جاتی ہے. اب مطلب لے لو, آپ کی کیا شان ہے, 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 ہر مومن قربان ہے, ہر مومن قربان ہے, ہر مومن قربان ہے, آپ کی کیا شان ہے, آپ کی کیا شان ہے, ہر مومن قربان ہے, ہر مومن قربان ہے, آپ کی کیا شان ہے, آپ کی کیا شان ہے, ہم لوگ جتنے مولا علی کے بچے میں مانگ کے چاہنے والے ہیں, جب بھی کہیں ٹھوکر بھی لگتی تو ایک ہی لگ سکتا ہے, علی مولا مولا مشکل کشا کرم فرمائیے, کیونکہ آپ کے لقب بھی ملا مشکل کشا. تو اس چیز کو نظر رکھتے ہوئے مطلع ہے پلیزر بڑھیں گے, آپ کی او ہو ہو آپ کی کیا شان ہے, آپ کی کیا شان ہے, آپ کی کیا شان ہے,
फरमाइश हो तो इस स्कूल का कलाम सुना दूं, एक कलाम इनकी पसंद का सुना दूं, उसके बाद एक कलाम इंशाल्लाह आप लोगों के मन का।